سلمہ میں سیر رضی اللہ عنہ شہید کیا. عبیداللہ بن زیاد جس نے یہ سارے فوج لے کے میدان کربلا کے امام حسین کو شہید کیا, اگر اس کے بارے میں بتاؤں تو مختار سقفی جو محب اہل بیت تھا اس نے لشکر تیار کیا اور ابراہیم بن الاسر کو بھیجا کہ جاؤ موصل کے اندر جا کر عبیداللہ بن زیاد سے جنگ کرو. ابراہیم بن الاسر 20,000 کا لشکر لے کر عبیداللہ بن زیاد کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے موصل کے قریب پہنچے اور جہاں پہ دریائے فرات ہے جہاں پر واقع کربلا ہوا عین اس کے قریب وہاں بھی جنگ ہوئی. 20,000 کا لشکر ابراہیم بن الاسر کے ساتھ ہے اور 30,000 کا لشکر عبیداللہ بن زیاد کے ساتھ ہے اور اس قدر جنگ ہوئی کہ اس قدر تلوار آپس کے اندر ٹکراتی تھی. یہ جنگ کا میدان نہیں بلکہ لوہاروں کا بازار معلوم ہوتا تھا, اس قدر جو ہے وہ تلواروں کی آواز آتی تھی. صبح سے لے کر دوپہر تک جنگ ہوتی رہی. جب جنگ کو حضرت ابراہیم بن علیہ السلام نے دیکھا کہ نماز کا وقت ہو چکا ہے, اس نے اپنے جتنے بھی ساتھی نے کہا جلدی کرو وضو کرو نماز کا وقت ہو رہا ہے. نماز پڑھنے کے بعد دوبارہ جنگ ہوئی اور جب یہ دیکھا کہ جتنے بھی عبیداللہ بن زیاد کے ساتھی وہ دوڑ رہے ہیں, انہوں نے دوڑتے دیکھا تو پھر کہیں اور کو قتل کیا. اب یہ دوڑ کے آگے جانے گئے, آگے دریا فرات ہے اور پیچھے ابراہیم بن علیہ اس کے فوجی ہیں. اب دیکھیں ہم پیچھے جاتے تو پھر بھی مرتے, آگے جاتے تو پھر بھی مرتے, تو انہوں نے دریا کے اندر چھلانگ لگائیں. اتنے جنگ کے اندر نہیں مرے جتنے دریا کے اندر غرق ہو کے مر گئے. ان سب کا یہ انجام ہوا اور ابراہیم بن الاسر کہنے لگا کہ جاؤ دیکھو ایک شخص جس کے سارے کے اوپر کئی خود اس نے پہنے ہوئے ہیں اور اس کے پاؤں جو ہے وہ مغرب کی طرف ہے, جاؤ جا کر دیکھو مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ عبیداللہ بن زیاد ہے. جب وہ وہاں پہ جا کے دیکھا تو عبیداللہ بن زیاد مرا پڑا ہے. ابراہیم بن الاسر نے اس کا سر اتارا, سر اتارنے کے بعد اس کا سر اور اس کے ساتھ جتنے اور اس کے بڑے بڑے ساتھی تھے ان کے سارے بورے کے اندر ڈالے اور مختار سقفی کے دربار کے اندر وہی کوفہ ہے, وہی دار السلطنت ہے اور وہی تخت ہے, وہی مختار سقفی کے سامنے میز پڑا ہوا ہے. اسی طرح تخت کے اندر جس طرح امام حسین کا سر پیش کیا گیا تھا مختار سقفی کے سامنے عبیداللہ بن زیاد کا سر بھی اسی طرح پیش کیا گیا, اور جس طرح عبیداللہ بن زیاد نے امام حسین کی مبارک لبوں پہ چھڑی ماری تھی اور کہا تھا کہ یہ ہے حسین جو کہتا تھا میں بیعت نہیں کرتا, اسی طرح مختار سقفی کے سامنے عبیداللہ بن زیاد کا سر پڑا ہے, اس نے جوتا مار کے اس کے سر کو جوتے مارے اور کہا یہ وہ سر ہے جو امام حسین کو کہتا تھا کہ ہماری بیعت کر لو, یہ وہ سر ہے جو کہتا تھا کہ ہماری بیعت کر لو ورنہ تم پر بانی بند کر دیا جائے گا, تم پہ شہید کر دیا جائے گا, تمہارے بچوں کو شہید کر دیا جائے گا, آپ ہمارے ساتھ اسی طرح ہو رہا ہے. اسی طرح وہی دن ہے اور وہی تاریخ ہے اور وہی دربار ہے, وہی تخت ہے, وہی میز ہے, وہی تشت ہے, اسی کے اندر عبیداللہ بن زیاد کا سر پڑا ہے اور اس کو جوتے مارے. مختار سقفی کہنے کا اب دیکھ ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے. اسی وقت وہاں پر ایک بڑا اجدہ آیا, لوگوں نے کہا دیکھو وہ آ گیا وہ آ گیا. ایک اجدہ آگے آیا, عبیداللہ بن زیاد کے نتھوں کے اندر داخل ہوا, منہ سے نکلا اور کئی بار اسی طرح کرتا رہا, کہا یہ اس کا دنیا کا عذاب ہے, قیامت کا جو عذاب ہوگا وہ اللہ جانتا ہے, قیامت کا جو عذاب ہوگا وہ اللہ جانتا ہے. اور عمر بن سعد جس کو یزید نے کہا تھا کہ اگر تم امام حسین کے ساتھ جنگ کرتے ہو تو تمہیں رے کی حکومت مل جائے گی, رے کی جو علاقہ تھا وہ بڑا سر سر تھا, کہ اگر تم امام حسین کے ساتھ جنگ کرتے ہو تمہیں رے کی حکومت ملے گی. عمر بن سعد جب مختار سقفی نے سب جتنے بھی آل رسول کو شہید کرنے والے تھے ان کو چن چن کے مارا, عمر بن سعد کے پاس اپنا بندہ بھیجا کہ جاؤ اس کو بلا کے آؤ. اس کا بیٹا حفص آیا مختار سقفی کے پاس اور کہا کہ تمہارا باپ عمر بن سعد کدھر ہے؟ کہا جی وہ تو اب اپنے گھر کے اندر رہتا ہے, مصلے پہ بیٹھا رہتا ہے اور بس اللہ اللہ کرتا رہتا ہے, بس اللہ اللہ کرتا رہتا ہے. کہا اب اللہ اللہ اس کو یاد آئی ہے, اس وقت یاد کیوں نہیں آئی جب امام حسین کے ساتھ جا کے جنگ کر رہے تھے؟ اس وقت بندہ تھا کہ جا کے وہ مصلے پہ بیٹھ جاتا اور کہتا تھا کہ میں اپنے ہاتھ آل رسول کے خون سے رنگین نہیں کرنا چاہتا, اب بیٹھ کے اللہ اللہ کرنے کی کیا ضرورت ہے. مختار سقفی خود آیا, عمر بن سعد کو باہر نکالا اور کہا سب سے پہلے اس کے بیٹے حفص کی گردن پہ تلوار چلاؤ, پھر عمر بن سعد کی گردن پہ تلوار چلاؤ, اور کہا کہ اس وقت تمہیں کہنا چاہیے تھا میں امام حسین سے جنگ نہیں کرتا, آج تمہارا شب بھی وہی ہونے والا ہے
جو تم نے امام حسین رضی اللہ عنہ شہید کیا اس کا بھی سر تن سے جدا کر دیا. اس طرح جتنے یزیدی تھے ہر ایک کو واسطے جہنم کیا اور مختار سکتی نے اہل بیت کا محب ہونے کا ثبوت دیا. اس لیے ہم کہتے ہیں اسلام کی برکت جو اندہ ہے حسین, الحال کے برباد کنندہ ہے حسین, ہے ظالم و مظلوم کا انجام فرق, مردہ ہے یزید تو زندہ ہے حسین, مردہ ہے یزید تو زندہ حسین. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اہل بیت سے محبت نصیب فرمائے. آمین.